بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرے خلاف جو اسپیشل کورٹ نے آرٹیکل 6 کیس کے اوپر فیصلہ سنایا، وہ میں نے ٹیلی ویژن پہ پہلی دفعہ میں نے سنا. یہ فیصلے، ایسے فیصلے کی پہلے کوئی مثال نہیں ملتی کہ نہ تو ڈیفینڈنٹ کو نہ اس کے وکیل کو اجازت ملی ہو کہ وہ اپنی دفاع میں بات کر سکے. یہاں تک کہ میں نے یہ تک کہا تھا کہ اگر اسپیشل کمیشن کوئی ہو، اس کو میں اسٹیٹمنٹ دینے کے لیے تیار ہوں، وہ ادھر آ جائیں، میری اسٹیٹمنٹ لے لیں. اس کو بھی نظر انداز کیا گیا. میں اس فیصلے کو مشکوک اس لیے کہتا ہوں کہ قانون کی بالادستی کو اس کیس کی سنوائی میں شروع سے لے کر آخر تک خیال نہیں رکھا گیا، بلکہ میں یہ بھی کہوں گا کہ آئین کے مطابق، کانسٹیٹیوشن کے مطابق اس کیس کو سننا ضروری نہیں ہے. لیکن یہ کیس صرف کچھ لوگوں کی میرے خلاف ذاتی عداوت کی وجہ سے اس کیس کو ٹیک اپ کیا گیا اور سنا گیا، اور یہ ایک فرد واحد کو ٹارگٹ کیا گیا، اور ان لوگوں نے ٹارگٹ کیا جو اونچے عہدوں پہ فائز ہیں اور اپنے عہدے کی غلط استعمال کرتے ہیں. قانون کا مایوس کن استعمال فرد واحد کو نشانہ بنانا اور واقعات کا اپنی منشا کے مطابق چناؤ کرنا، یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ لوگ کیا چاہتے ہیں. میں پاکستانی عدلیہ کا بہت احترام کرتا ہوں. چیف جسٹس کھوسا نے جب خود کہا کہ وہ قانون کی بالادستی میں یقین رکھتے ہیں اور ہر شخص قانون میں کے سامنے برابر ہوگا، اس میں میں بھی یقین رکھتا ہوں. لیکن میرے خیال میں چیف جسٹس کھوسا نے اپنا ارادہ اور اپنے عزائم خود ہی عوام کے سامنے یہ کہہ کر ظاہر کر دیا کہ میں نے اس مقدمے کے جلد فیصلے کو یقین بنایا. کیسے وہ جج جنہوں نے میرے زمانے میں اپنے لیے فوائد اٹھائے ہوں، میرے ہی خلاف ججمنٹ دے سکتے ہیں؟ میں پاکستانی عوام اور پاکستانی آرم فورسز کا شکر گزار ہوں جنہوں نے پاکستان کے لیے میری خدمات کو یاد رکھا. یہ میرے لیے سب سے بڑا تمغہ ہے اور میں اسے اپنی قبر میں اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا. میں اپنا اگلا لائے عمل اپنی قانونی ٹیم کے سے مشاورت کے بعد فیصلہ کروں گا، اور مجھے پاکستانی عدلیہ اور پر اعتماد ہے کہ وہ انصاف دیں گے اور قانون کی بالادستی کو مد نظر رکھیں گے.